अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह लब्बैक या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। मोहतरम दोस्तों, मैं आपकी खिदमत में ख़त्म नबूवत फोरम का मुंतज़िम अल्लाह मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी हाजिर हूँ और आज हमारे साथ मौजूद हैं कादियानी मुरब्बी, बल्कि मुरब्बी नहीं, इनका अपना दावा है कि ये नबी हैं और इनका इंटरव्यू हमने अपने YouTube के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर अपलोड कर दिया है। तो अगर वो आप इंटरव्यू सुने तो उस इंटरव्यू के बिल्कुल आखिर में हमने इनसे टाइम लिया था कि हम आपसे मुकालमत करना चाहते हैं। तो आज उस सिलसिले में हमारी पहली गुफ्तगू है और ये डिबेट जो हम करने जा रहे हैं इसका तरीक़ेकार ये है कि पहले एक शख्स बोलेगा, फिर दूसरा शख्स बोलेगा। हर एक के पास 5-5 मिनट का टाइम होगा। ताहिर साहब, आपको कबूल है? 5 मिनट आप बोल लें, 5 मिनट मैं बोलूं। मुझे तो बहुत कम टाइम चाहिए। कम टाइम चाहिए, 2-2 मिनट कर लें। 2-2 मिनट कर, ठीक है, ठीक हो गया। तो ये होगा कि 2-2 मिनट बोलेंगे हम और इसकी रिकॉर्डिंग 2-3 तरीकों से हो रही है। लाइव भी ये जा रहा है और इधर स्क्रीन कैप्चरिंग भी हो रही है, जिसको बाद में हम अपने YouTube के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर अपलोड करेंगे और ये ऑन दी रिकॉर्ड हर चीज़ रहेगी। और आज की हमारी गुफ्तगू का जो उन्वान है, हमारी डिबेट का, हमारे मुनाजरे का जो उन्वान है वो है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने दावा किया था कि मेरे बाद 10,000 मसीले मसीह यानी नबी मजीद आ सकते हैं। मेरा ये कहना है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने ये कहा है कि आ सकते हैं, जबकि ताहिर नसीम साहब का ये कहना है कि नहीं, वो 10,000 नहीं, उससे मुराद सिर्फ एक था। मिर्ज़ा ने जो कहा था उससे मुराद सिर्फ एक है और वो मैं हूँ। ये जो हमारी डिबेट वो हुई थी, इंटरव्यू, उसके अंदर ताहिर नसीम साहब ने ये क्लेम किया था। तो आज हम साबित करते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने क्या कहा था और ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की बात की नफ़ी करेंगे और उसके दलाइल देंगे। इस चीज़ के ऊपर हमारा मुनाजरा है। तो सबसे पहले मैं गुफ्तगू शुरू करता हूँ और दावा तो मेरा आपने सुन लिया है और दावे के बाद दलील होती है, तो दलील मैं देने लगा हूँ। ये किताब है जनाब रूहानी खज़ाइन, जिल्द नंबर 3 है और इसका सफ़ा नंबर 97 है। रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 3, ये मरज़इयों की अपनी किताब है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की किताबों का मजमूआ, इसकी 23 जिल्दें हैं और इसके सफ़ा नंबर 97 के ऊपर मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने एक स्टेटमेंट दी है। सॉरी, 97 नहीं, 197। ये है जी सफ़ा 197। ये हाईलाइट इबारत है, मैं पढ़ के सुना देता हूं। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का ये कहना है, मैंने सिर्फ मसीले मसीह होने का दावा किया है। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी कहता है कि मैंने सिर्फ मसीले मसीह होने का दावा किया और मेरा ये भी दावा नहीं कि सिर्फ मसील होना मेरे पर ही ख़त्म हो गया, बल्कि मेरे नज़दीक मुमकिन है कि आइंदा ज़मानों में मेरे जैसे और 10,000 भी मसील मसीह आ जाएं। दोबारा सुने, और 10,000 भी मसीले मसीह आ जाएं आइंदा ज़मानों में मेरे जैसे। मिर्ज़ा कादियानी का कहना है कि जो मैं हूं, यानी मैं मसीले मसीह हूं और मसीले मसीह की वजाहत मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने कई जगह की है
कि मसीह मसीह से मुराद है मैं नबी हूं, और इसके ऊपर मिर्जा गुलाम कादियानी ने पूरी किताब लिखी है एक गलती का इजाला, इसी चीज की वजाहत के लिए कि मसीह मसीह का मतलब ये है कि मैं नबी हूं और जो मुझे नबी नहीं मानता वो काफिर है। तो मिर्जा गुलाम कादियानी कहते हैं जिस तरीके का मैं नबी हूं इस तरीके के मजीद 10,000 और नबी आ सकते हैं और वो होंगे मसीह मसीह। मेरे जैसे और 10,000 भी मसीह मसीह आ जाएं। हां, वो ये कहता है कि इस जमाना के लिए मैं मसीह मसीह हूं और दूसरे की इंतजार बेसूद है। कहता है ये जो मेरा जमाना है इस जमाने में सिर्फ मैं एक ही मसीह मसीह हूं। हां, किसी और की तलाश ना करो, सिर्फ एक मैं ही हूं बस, और दूसरे की इंतजार बेसूद है। ये मैंने अपना दावा जो किया था ताहिर नसीम साहब, उसकी मैंने दलील आपको दी है। रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 3 है, सफा 197 की। आप इसके बारे में क्या कहेंगे जनाब? अब आपका टाइम है। अच्छा, ऐसे करें, किताब मेरे साथ तो सामने नहीं है, लेकिन यही किताब आप खोल ले, सफा 169 और 180। ठीक है, खोल लेते हैं जी। हाँ, सफा 169 और 180 जी, खोल लिया। हाँ, यहाँ पर आखिर में जो वो वहां से कुछ वो पढ़ ले। कहां से? वो जो सफा का एंड है ना, उसके बाद वो आखिरी 2-3 सेंटेंसेस जो है जी, आखिरी लिखा हुआ बिल आखिर हम ये भी जाहिर करना चाहते हैं, यहां से। हाँ हाँ, बिल आखिर हम ये भी जाहिर करना चाहते हैं कि हमें इससे इनकार नहीं कि हमारे बाद कोई और भी मसीह का मसील बनकर आवे, क्योंकि नबियों के मसील हमेशा दुनिया में होते हैं। ये वही बात है जो मैंने की है। हाँ, आगे पढ़े। जी, आगे पढ़ूं, मुझे बता दीजिएगा कहां तक रुकना है। हाँ, मुझे बता दीजिएगा। मेरा ये क्लेम है कि ये मेरे बारे में है। अच्छा, ये आपका क्लेम है कि ये इबारत आपके बारे में है? हाँ बिल्कुल, आगे आप पढ़े तो वो अच्छा, आगे बता देंगे। चले पढ़ते हैं। अच्छा, वैसे ये काम तो आपका था, दावा जब आपका है तो दलील भी आपकी बनती है, तो पढ़ के भी आपको ही सुनाना चाहिए था। खैर, वो किताब अभी सामने नहीं है तो। अच्छा, आपको इतना पता है कि इसका सफा ये है, तो आपके पास वो किताब भी नहीं है? अपने अपने नबी की किताब भी आपने नहीं रखी ऐसा? किताब लेकिन ये हवाला है, किताब नहीं है। मैं इबारत सुनाता हूं, मैं इधर ही हूं, लेकिन बड़ी अजीब बात नहीं है कि एक नबी वो और एक नबी आप, उसने किताबें लिखी और दूसरे नबी ने किताबें रखी भी नहीं है। वो हवाला है ना मेरे साथ। तो वो किधर? आपका घर में कहीं नहीं किताबें रखी? ये रूहानी किताब नहीं रखी कहीं? नहीं, मेरे साथ नहीं, मेरे भाई के साथ थे वो। भाई के साथ है? हाँ, वो सारी किताबें उनके साथ है, वो सेट। तो ऐसे ये तो काम गलत है ना, ये अच्छी बात तो नहीं है। अरे आप पढ़ लेना। मैं पढ़ देता हूँ, ये वैसे अच्छी बात तो नहीं है। मिर्जा गुलाम कादियानी ने तो ये भी कहा कि वो जो मेरी किताबों को 3 दफा नहीं पढ़ता उसके मर्ज़ई होने में, कादियानी होने में मुझे शक है, वो बेईमान है। नहीं, वो किसी और ने कहा है। नहीं, ऐसे ना करें, मिर्जा गुलाम कादियानी ने कहा। अच्छा सुने, चलो पढ़ देता हूँ। अच्छा जी, आगे लिखा है कि मसीह का मसील बनकर आवे, क्योंकि नबियों के मसील हमेशा दुनिया में होते रहते हैं। ये मिर्जा गुलाम कादियानी ने कहा है कि नबियों के मसील हमेशा होते रहते हैं, बल्कि खुदाए ताला ने एक कतई और यकीनी पेशगोई में मेरे पर जाहिर कर रखा है कि मेरी ही ज़ुर्रियत से एक शख्स पैदा होगा जिसको कई बातों में मसीह से मुशाबहत होगी। वो आसमान से उतरेगा और जमीन वालों की राह सीधी कर देगा, और वो असीरों को रास्तगारी बख्शेगा, और उसको जो शुबहात की जंजीरों में मुकय्यद है रिहाई देगा, और फरजंदे दिल बंद ग्रामी, ये तो आगे नाम लिखा हुआ है, पढ़ता जाऊं?
बस यही, बस ये आखिर सिर्फ ये कॉलम जो है। अच्छा ये या इबारत खत्म हो गई? हाँ हाँ, बस ये सिर्फ ये पैराग्राफ जो है, ये पढ़ दूं और आगे पढ़ूं? बस ये खत्म हो रहा अच्छा है, एक अच्छा, जुमला बाकी रह गया। हाँ ठीक है। तो अब क्या फैसला किया, इससे क्या साबित किया आपने? तो ये जो लिखा है ना कि एक शख्स मेरी जुरियत में, ये रूहानी जुरियत का मतलब है, और ये मेरा दावा कि ये मैं हूँ। और साबित आपने ये करना है। कल आपने इंटरव्यू में वो जनाब 3 मौजू बदले, पहले एक मौजू, फिर उससे जंप लगाया, दूसरा मौजू, फिर उससे जंप लगाया, नहीं तीसरा मौजू। मैंने अच्छा, मैं आप बताता हूँ ना, आपकी उसको जनाब आता मैंने है। बात रख ली। मैंने कहा ठीक है, आपका मनपसंद मौजू। आज आपने ठीक साबित है। ये करना था, नहीं जी मिर्जा कादियानी ने वो जो 10,000 कहे वो 10,000 नहीं, वो एक है। आपने उसकी नफी अच्छा, करे, ये क्या मुझे दिखा रहे हैं आप? हाँ सही है, वो उसकी तरफ मैं आता हूँ ना। मैं सिर्फ ये आपको बताना चाह रहा था कि आपने ये किताब खोली तो मैंने कहा ये भी बता दूं। अच्छा, वो आप ये ना मुझे दिखाएं, ये अलग से एक टॉपिक है। ये तो हम बाद में मुनाजरा करेंगे इसके ऊपर। लेकिन अभी तो आपने ये साबित करना है कि वो 10,000 नहीं, वो एक है। और एक से भी मुराद वो आप है, वो आपने उसकी नफी करनी है। अच्छा, उसका ये मतलब है कि देखिए, अब मेरा टर्न है ना बात करने का। हम्म। तो ये बात है कि इस्लाम में महदी और मसीह के बारे में हदीस है काफी। तो महदी वो तो हम सब मानते हैं कि, आप नहीं मानते लेकिन हम जमात वाले सब, कि महदी मिर्जा मोहम्मद साहब है। और मसीह जो है तो वो मेरा दावा है। तो सिर्फ दो ही का जिक्र है इस्लाम में, और जो है तो और तो जिक्र नहीं है कि और कोई आएंगे। तो ये क्लियर, इससे क्लियर पता चलता है कि सिर्फ दो ही आ सकते हैं, एक वो थे और एक मैं। बात बात खत्म हो गई? अब आपकी मर्जी। बात खत्म हो हाँ गई आपकी? मैं हाँ, बात करूं खत्म अब? करें। ये क्या आप मुझे कौन सी बातें सुना रहे हैं? एक मिर्जा कादियानी रूहानी था, एक आप रूहानी। ये कौन सी बातें कहा कि कोई एक महदी कोई एक बात का मसीह। सिरा नहीं है, कोई इसका आता पता नहीं, कोई रबत नहीं, कोई दलील नहीं। ये क्या कर रहे हैं आप? एक महदी, हाँ, एक एक महदी महदी और एक एक मसीह, दो का मसीह, एक सिर्फ जिक्र है। मसीह। दो थे, एक उधर गया, एक उधर दो गया, का एक इधर जिक्र है, आया। ये और क्या तो होता इस्लाम में जिक्र नहीं है किसी का। है? और तो किसी का वो खास जिक्र नहीं है, सिर्फ आपको पता है महदी और मसीह का जिक्र है। हाँ, महदी और मसीह का जिक्र है। मसीह कौन सा? इब्ने मरियम, जो मरियम का बेटा होगा। वो तो फोत हो गए, तो वो नहीं, मसीह है, मसीह। वो तो आपने कह रहे हैं ना, वो वो तो आप आप कह कह रहे रहे थे वो हैं। नहीं फोत हुआ, हैं? और आप कह रहे थे नहीं फोत हुआ। नहीं, हम कहते हैं नहीं फोत हुआ। हम कहते हैं फोत हुआ है। नहीं, वो तो आप जो मर्जी कहते फिर। वो अभी हमारा मौजू हाँ, है, आप सुफन भी जो नहीं है। मर्जी कहते वो अभी फिर। मुनाजरा हम इस मौजू पे नहीं कर रहे कि ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा है या मुर्दा है। 10,000 मसील को आपने एक मसील बनाना है। वो जिस तरीके से मिर्जा गुलाम कादियानी ने वो दो 50 किताबें दो लिखने का कहा था, तो उसने वो जनाब कैसी जनाब कमाल की एक गेम, इसको मैं क्या लफ्ज कौन सा बोलूं, वो 5 किताबें छोटे छोटे रसाले लिख के कहता है भागो, 50 पूरी हो गई। लोगों ने कहा मियाँ जी 50 किताबों के तुमने पैसे लिए हैं, हमें उल्लू समझा है क्या? हमें हमें क्या समझते हो? 50 के किताबों के करोड़ों रुपया तुमने पकड़ा है हमसे, 5 लिख के छोटे छोटे रसाले, और हमें जो है ना वो तुम लॉलीपॉप दे रहे हो, 50 पूरी करो। तो मिर्जा जी कहने लगे रूहानी बात है ये रूहानी बात है, 50 और 5 में सिफर का ही फर्क है। तो वो काम ना करें आप। कुछ 10,000, देखिए 10,000 में कितने सिफर होते हैं? 10,000 में, मुबशर साहब, 10,000 में देखिए कितने सिफर हैं? आप, मैं आपको बता आप रहा हूँ, बताएं मैं तो आपको बता रहा 10,000 हूँ। में कितने हाँ, सिफर मैं होते हैं? आपको बता रहा हूँ, सुन तो लेना। पहले मुझे सुनिए थोड़ा। बताएं 10,000 में सिफर कितने हैं? नहीं नहीं, ऐसे होगा। और यार सिफर बता दो यार सिर्फ। ऐसे वो ना करे, मेरी बात सुने। नहीं, मुझे बताए देखिए सिफर कितने हैं 10,000 में? आपका जो है ना पहले से दिमाग में उसके लिए नेगेटिव बातें हैं। और यार सिफर बता दे, आप अपनी बात बाद में कर लेना, सिफर बता दे बस। सिफर विफर क्या कर, कितने सिफर मैं हैं जो बता 10,000 रहा हूँ में? उसको सोचे।
کتنے؟ आपका दिमाग पहले से भरा हुआ پہلے है, مجھے بتائیں, صرف صفر بتا دیں, بڑی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. तो आपको اور طاہر صاحب چھوٹی سی ریکویسٹ, بڑی مہربانی, آپ ڈھونڈتے ہیں بات کو, اور 10,000 میں صفر بتا دیں صرف. اس کے خلاف کچھ بولیں. میں خلاف نہیں بول رہا, میں دیکھیں خلاف نہیں بول رہا, میں کوئی گالی نہیں کر رہا. مجھے آپ بتا دیں 10,000 میں صفر کتنے ہیں؟ اور یہ کیا بات ہے؟ میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ کا مقصد صرف اس کے خلاف باتیں کرنا ہے. میں خلاف, آپ مجھے دلیل سے رد کریں. میں خلاف بول رہا ہوں, دلیل سے رد کریں آپ. میں نے کوئی گالی نکال لی؟ آپ کے دماغ میں اس کے خلاف وہ خلاف آپ کہتے رہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں دلیل دے رہا ہوں. میں نے آپ سے ایک چھوٹی سی بات پوچھی ہے کہ مجھے بتا دیں 10,000 میں صفر کتنے ہیں, بتائیں ذرا. میں نے کوئی گالی نہیں دے رہا آپ کو, یہ 10,000 کوئی گالی نہیں ہے بھائی. طاہر صاحب آپ مجھے صرف بتا دیں, ذہن پر زور دیں, زور. نہیں, اس کا تعلق ہی نہیں ہے. ایک منٹ ٹوپی اتارے ذرا, ٹوپی اتارے, کوئی حوال گوئیں. میرے بات سنیں جی. آپ کا دماغ میں جو ہے نا سارا اس کے لیے نیگیٹو اور اس کے لیے میں دیکھیں گالی نہیں کر رہا ہوں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں 10,000 میں صفر بتا دیں, بات ختم ہو جاتی ہے. نیگیٹو کرا ہوا ہے. یہ نیگیٹو ہے, یہ نیگیٹو ہے. وہ دیکھیں نا, وہ 50 میں سے جب صفر غائب ہو کے 5 رہ سکتا ہے, تو 10,000 میں صفر غائب ہوگا تو کتنے رہیں گے باقی؟ اچھا, اگر 10,000 میں سے ایک صفر کاٹے کتنے رہیں گے بتائیں تو صحیح. آپ جو ہے نا مرزائیوں کی کتاب سیرت المہدی کو پکڑتے ہیں قادیانیوں کے, اور وہ جو ہے نا انہوں نے پتہ ہے کس لیے لکھی ہے. آپ کے زیادہ تر آبجیکشن وہ سیرت المہدی نہیں. بات یہ ہے کہ یہ آپ کے نبی نے لکھی ہے, آپ کا انکار کرتے ہیں, مرزے کی کتابوں کا انکار کرتے ہیں آپ. لکھی ہے سیرت المہدی, اس نے نہیں لکھی بھائی, اس کے بیٹے نے تو لکھی ہے نا. تو اس کا بیٹا تو وہ زمین آسمان کا فرق ہے. وہ قمر الانبیاء ہے. آپ کہتے ہیں زمین آسمان کا, کیا وہ آسمانوں پہ پہنچا ہوا ہے؟ وہ نبیوں کا بھی چاند ہے. ادھر لکھے کیا لکھا ہوا ہے. بہرحال سیرت المہدی پہ میں بات نہیں کر رہا, چھوڑیں, خلطے مبحث نہ کریں. مجھے آپ بتائیں 10,000 مسیح مسیح اس نے کہا تھا, آپ نے اس کا رد کرنا ہے, اس کا رد کریں آپ. وہ کہتا ہے 10,000 مسیح مسیح آئیں گے, آپ کہتے ہیں نہیں ایک آئے گا. آپ دونوں میں سے ایک سچا ہے, ایک جھوٹا ہے. نہیں, وہ کہہ رہے آ سکتے ہیں, یہ نہیں کہ ضرور ہے کہ آئیں. ہے آ سکتے ہیں, آ سکتے ہیں. یہ تو نہیں لکھا کہ وہ ضرور آئیں گے. اچھا, یہ نہیں لکھا کہ ضرور آئیں گے, یہ لکھا ہوا ہے کہ آ سکتے ہیں. کہاں لکھا ہوا ہے آ سکتے ہیں؟ اس پوری عبارت میں سکتے نہیں ہے. وہ آئیں گے, وہ آئیں گے. سکتے سکتے یہاں کوئی نہیں ہے. عبارت میرے سامنے ہے. اپنے حوالہ پڑھ لیں. اگر اس میں سکتے نہ ہوا تو اپنے حوالہ پڑھ لیں. میں کہوں اگر سکتے نہ ہوا تو آپ نے اس کا مطلب آپ نے مرزے کی کتابیں نہیں پڑھی. ابھی میں نے عبارت پڑھ کے سنائی ہے. آپ نے ابھی خود پڑھا ہے. کیا پڑھا ہے کہ 10,000 آ سکتے ہیں. ہاں, آئیں گے تو نہیں لکھا نا. اچھا, آئیں گے نہیں لکھا ہوا. ہاں, وہ خود آپ نے پڑھا ہے, مجھے بتائیں. اچھا, اگر اس نے یہ لکھا ہو کہ آئیں گے تو پھر, ہاں, اگر اس میں یہ لکھا ہو کہ آئیں گے تو پھر میری بات غلط. آپ کی بات غلط. اب میں عبارت دوبارہ پڑھتا ہوں, بس فیصلہ ہو گیا. سنیں, میں نے صرف مسیح مسیح ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. میرا یہ بھی دعویٰ نہیں کہ مسیح مسیح ہونا میرے پر ہی ختم ہو گیا, بلکہ میرے نزدیک ممکن ہے کہ آئندہ زمانوں میں میرے جیسے اور 10,000 مسیح مسیح آ جائیں. ہاں, اس زمانے کے لیے میں مسیح مسیح ہوں اور دوسرے کی انتظار بے سود ہے. اس میں سکتے بھی نہیں ہیں اور آ جائیں بھی ہے. آپ جھوٹے, آپ کا مرزا سچا ہو گیا. میری بات سنیں. ہاں, آپ نے خود لکھا, آپ نے خود پڑھا نا. کیا پڑھا ہو سکتا ہے. آپ نے خود پڑھا. یہ بات سننے میری آواز آ رہی ہے؟ ہاں, بالکل آ رہی ہے. اچھا, تو آپ نے خود پڑھا کہ ہو سکتا ہے. میں سکتا کب میں نے کہا ہے؟ کیا کر رہی ہے؟ ریکارڈ ہو رہی ہے یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے. میں نے عبارت دوبارہ سنائی ہے یہ آپ کو. دوبارہ پڑھ لیں. دوبارہ پڑھ دوں؟ ہاں, دوبارہ پڑھوں؟ چلیں,
अभी तो आपने खुद अपने मुंह से कहा कि हो सकता है कि वो आ जाए। अच्छा अच्छा, चले चले, तो हो मैं ना सकता है अब ना। एक और इबारत पढ़ता हूं। आपने तो किताबें पढ़ी को नहीं है, हमने तो किताबें मिर्जा जी की जनाब वो हिफज की हुई हैं। सफा है जनाब 300, इसी किताब का सफा नंबर 314, उसके ऊपर मैं आपको लिए चलता हूं। उधर देखिएगा, उधर देखिएगा आपके मिर्जा जी कहते क्या हैं। कहते हैं 314 जनाब, सुने जी, कुरान करीमो अहादीस सहीहा ये भी उम्मीद और बिशारत बतवातर दे रही हैं कि मसील इब्ने मरियम और दूसरे मसील भी आ जाएंगे। ये लिखा आ जाएंगे, मसील भी और असली भी, असली ईसा इब्ने मरियम भी और उसके मसील भी आ जाएंगे, आ जाएंगे। अब मुझे बताएं, ये एक दूसरी इबारत है, ईसा इब्ने मरियम भी आएंगे और उसके मसील भी आएंगे। अब बताएं मुझे। आप तो वो अच्छा, आप तो वो काम ये ऐसे करते हैं जैसे वो ईसाई लोग जो है ना, कुरान से एक जुमला लेते हैं, एक आयत, और उस पर आप ऑब्जेक्शन पूरी शुरू पढ़ कर दें, देते हैं। आप पढ़े ना, 2-4 सफे आगे पीछे से पढ़े, लाइन आप तो वो किताब। ईसाइयों वाले काम करते हैं। कोई आप पढ़े ना, मैंने कोई ठेका तो तो नहीं मैं लिया कि भी मैं कह सारी रहा हूँ इधर ना, आपने फारग तो बैठा हूँ ऑब्जेक्शन वो बिल्कुल किताबें नहीं आपको शुरू पढ़े। से पढ़ के सुनानी शुरू कर दूं। आपके पास, आप मुनाजरा करने आए थे, कम से कम ये किताब आपके पास होनी चाहिए थी। आप डिबेट करने आए थे आप मैंने तो बता भाई, दिया, ये डिबेट मैंने तो करने आए थे बता कि दिया कि यहाँ कोई उसमें वक्त लिखा जाया है। करने आए थे आप? मैं क्या कह रहा हूँ आपको, भाई के पास मैंने रखी बता है दिया मेरी कि किताब, आपने खुद पढ़ा है कि आ मैं आपको सकते इबारत हैं, सुना रहा हूँ। हो वो सकता कहता है, है। आपका मसीह कह रहा है, मिर्जा कादियानी कहता है कि असल वाला ईसा इब्ने मरियम भी आएगा और उसके मसील भी आएंगे। ये जो है ना वो कॉन्टेक्स्ट में की बात है। ये क्या होता है? अब जब फंस ये जाओ तो ये कॉन्टेक्स्ट कह की दो। बात है, सियाक सबाक की बात है। हाँ, ये जब फंस जाओ तो ये कह दो, इसे को सबाग पढ़ो 5-7 सफे पीछे से, हाँ, ये आगे से भी सियाक 10-12 सबाक की पढ़ो, बात है। बस इसी ध्याने लगे आपके रहो। दिमाग में हाँ, आपने मानना नहीं है, मैं तो आपकी मनवा मर्जी। रहा हूं, मेरे पास किताबें मौजूद हैं। या किताबों पे क्या, जब आप समझे नहीं, हाँ, समझते नहीं, समझाएंगे तो समझेंगे ना, तो समझाएं, मेरे आप किताबों का क्या करने आपने। समझाएं आप। और सारा किताबों से तो आप और नेगेटिव ले रहे हैं, अच्छा, वो तो आपके लिए नुकसान दे, फायदा तो नहीं दे रहा। हमारा डिबेट तो हमारी खत्म हो गई, आप खुद झूठे साबित हो गए, आप आपका जैसे मिर्जा सच्चा जैसे साबित आप हो गया। यानी कुरान मिर्जे किसको की फायदा दे। इबारत सही है, आप झूठे हैं। अब नहीं, अब तो मर्जी देखना सिर्फ दो आपको। ही आ सकते हैं, हाँ, दो ही आ सकते हैं, महदी और मसीह। हम्म, वो महदी और मैं मसीह। ऐसे तो कुरान से अल्लाह ने खुद लिखा है, फरमाया है कि इससे मुत्तकी फायदा ले सकते हैं, और लोग नहीं। हम्म, और लोग जो खराब वो है वो उनसे नुकसान लेते हैं कुरान से। हम्म, इसी तरह आप इस किताबों से नुकसान उठाते हैं। हम्म। अच्छा, अब आपने जो इबारत पेश की थी, जो आपने सफा कहा था ये पढ़े, कहा था ना, हाँ 180 सफा, बिल्कुल। इस सफे पे हाँ गुफ्तगू कर ली जाए। आपका कहना यह है कि हाँ ये सफे में जो लिखा हुआ इससे मुराद मैं हूं, यही है। हाँ बिल्कुल। चलें जी, अब इसके ऊपर गुफ्तगू कर लेते हैं। ये सफा नंबर 179, 179 की बिल्कुल आखिरी लाइन, और यहां से मैं पढ़ता हूं। बिल आखिर हम ये भी जाहिर करना चाहते हैं कि हमें इससे इनकार नहीं कि हमारे बाद कोई और भी मसीह का मसील बनकर आवे, क्योंकि नबियों के मसील हमेशा दुनिया में होते रहते हैं। ये मिर्जा गुलाम कादियानी ने कहा है। मिर्जा गुलाम कादियानी क्या कहता है कि नबियों के मसील होते रहते हैं, नबियों के मसील। ठीक है। एक मिनट, मैं जरा ये फोन साइलेंट पे लगा दूं। नबियों के मसील होते रहते हैं। दुनिया में 1,24,000 कमो बेश अंबिया दुनिया में तशरीफ लाए। ऐसे ही है ताहिर साहब, हाँ ठीक ताहिर साहब है। ऐसे ही है।
وہ ہاں نہ تو کریں. سپ سن گیا ہوں نا. کر تو رہا ہوں, آپ سن نہیں رہے. کیا بتائیں نا, 1,24,000 کم و بیش انبیاء دنیا میں آئے. 1,24,000. جی صحیح ہے, صحیح ہے. آواز بھی ہے. چلیں سنیں تو صحیح نا, 1,24,000 کا جب مثیل ایک بھی لگا لیں, زیادہ نہیں, صرف ایک مثیل, تو کم از کم 1,24,000 مثیل آئے ہوں گے. ایسے ہی ہے, ہاں نہ تو کریں. یہ آپ اس سے اب کیا بنا رہے ہیں؟ میں جو کہہ رہا ہوں ہاں نہ تو کریں. آپ 1,24,000 نبی آئے. آپ کے اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ مقصد میں ابھی نکالتا ہوں, اس کا نتیجہ اخذ کرتا ہوں. آپ مجھے بتا دیں صرف ایک مثیل, ہر نبی کا ایک مثیل, تو 1,24,000 مثیل ہوئے. یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کی اب میں کیا کر رہا ہوں, ہاں نہ تو کریں کچھ. آگے تو جائیں نا, آپ اس پر نہیں ایسے جان نہیں چھٹے گی. مجھے یہ بتائیں آپ, 1,24,000 مثیل ہوئے. عجیب بات ہے, اب آگے تو جائیں. 1,24,000 مثیل ہوئے. آپ اس پر کیوں بیٹھے؟ 1,24,000 مثیل ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ میں نے آپ کو کیا بتایا؟ آپ پتہ کیا کرتے ہیں, مجھے موقع دے. آپ ان کے ہر عبارت کو, اس کو, یہ مرزا قادیانی نے جو لکھا ہے میں وہی پڑھ کے سنا رہا ہوں. 1,24,000 مثیل ہوئے کہ نہ ہوئے مرزے کی عبارت کے تحت, بتائیں مجھے. مبشر صاحب مجھے بھی موقع دینا. ہاں مجھے موقع دے بات کر. بولیں. اچھا آپ کیا کرتے ہیں, کسی عبارت کو آپ دیکھتے ہیں, اس کو پکڑتے, پھر اس کو سوچتے ہیں اس سے کیسے نیگیٹو میں بنا سکتا ہوں, اس سے میں کیسے کچھ نیگیٹو بناؤں. یہ بھی کیا مطلب اس کا؟ ارے خدا کا خوف کرو, کچھ عقل کرو, خدا سے ڈرو, آگے جاؤ. یہ کیا آگے نہ جاؤ, پہلے ادھر اس کو دیکھو تو صحیح. آگے کیوں جائیں, اگا دوڑ پیچھا چھوڑ. جملہ, اس کا جملہ پکڑ. میں جملہ کیوں ختم کروں, میں ختم کیوں جملہ کروں؟ پہلے تو مجھے یہ بتائے نا. وہ مرزا قادیانی کہتا ہے کہ پچھلے نبیوں کے بھی مثیل آتے رہے, تو میرا بھی مثیل ہوگا. مطلب یہ کہ 1,24,000 مثیل ہونے چاہیے تھے. ایک مثیل کا بتا دیں, صرف 1,24,000 کا میں نہیں آپ سے پوچھ رہا, صرف ایک مثیل بتا دیں, بتائیں کوئی. یہ تو آپ نے سنا ہے نا کہ نبی ایک دوسرے کے بھائی ہوتے ہیں. بھائی ہونا اور ہوتا ہے میاں جی, مثیل ہونا اور ہوتا ہے. نہیں, انبیاء کا کیا مطلب, ایک جنس. اچھا جو بھائی ہوتا ہے وہ مثیل ہوتا ہے, جو بھائی ہوتا ہے وہ مثیل ہوتا ہے. اچھا آپ نے یہ نہیں سنا کہ یہ جو بات کرتے ہیں کہتے ہیں وہ یہ تو بالکل اس کا وہی لگتا ہے جیسے وہی ہو. اچھا تو یہ جو مثیل ہوتا ہے یہ بھائی ہوتا ہے, آپ کا یہ کہنا ہے؟ مطلب چھوڑیں, واضح سٹیٹمنٹ دیں. مثیل بھائی کو کہتے ہیں, مطلب نکلتا ہے. واضح سٹیٹمنٹ مجھے چاہیے. اس سے یہی نکلتا ہے مطلب کہ واضح کہے کہ مثیل بھائی ہوتا ہے. یہی مطلب نکلتا ہے نا مولوی صاحب, کیا بنانا ہے اس کا؟ نہیں, مطلب مثیل بھائی ہوتا ہے. لوگ کہتے نہیں ہے اس کا جیسے بھائی. لوگوں کو بہت کچھ کہتے ہیں. لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ مرزا غلام قادیانی بندر ہے, سور ہے. وہ لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ مثیل بھائی ہوتا ہے, ہاں یا نہ. یہ پوری مسیح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب کو چھوڑیں, مطلب آپ نے سمجھانا ہے مجھے. ٹھیک ہے تو آپ مطلب کو چھوڑیں, سمجھائیں نا, سمجھائیں. یہی ہوا ہے کہ سمجھائیں. کی طرح ہونا. یہ ڈکشنری میرے سامنے رکھی ہے عربی کی. اچھا ہاں, مسیح کا مطلب اس کی نکالوں یہاں سے مثیل کا ترجمہ, نکالوں کون سی دنیا کی کوئی ڈکشنری بتائیں مجھے, میں نکالتا ہوں. ابھی میرے پاس کتنی ڈکشنریاں رکھی ہیں دنیا کی, کسی ایک ڈکشنری کے اندر یہ نہیں لکھا کہ مثیل کا مطلب بھائی ہوتا ہے. میں چیلنج کرتا ہوں آپ کو, میں کہتا ہوں دنیا بھر کی ایک ڈکشنری کے اندر بھی آپ مجھے دکھا دیں
کہ مسیل کا مطلب بھائی ہوتا ہے تو میں آئندہ سے مرزا غلام قادیانی کو کذاب کہنا چھوڑ دوں گا. جائیں بات ختم ہوتی ہے, مناظرہ ختم ہوتا ہے. مسیل کا آپ دیکھیں اتنا مدرسے کا وہ مدرسے کو چھوڑے, میں کیا چیلنج کر رہا ہوں آپ کو. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیکھیں اور لوگوں کو کیوں بیوقوف بناتے ہیں آپ لوگ, کیوں لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں آپ. طاہر بات تو سنیں نا او مولوی صاحب, مسیل کا مطلب ہے اس جیسا, اس کی طرح. تو بھائی ایک دوسرے کی طرح ہوتے ہیں نا. کر لیں بات, آپ پہلے کر لیں, آپ میں سن رہا ہوں. یہ نہ کہنا مجھے ٹائم نہیں یہی دیا. بات ہے نا کہ مسیل کا مطلب اس جیسا, اس کی طرح. تو بھائی جو ہے تو ایک دوسرے کی طرح ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, تو اس کا مطلب ہے کہ دنیا میں, اب سمجھیے گا ذرا, دنیا میں صرف ایک ہی نبی آیا ہے. دنیا میں صرف ایک ہی نبی آیا, وہ تھے حضرت آدم علیہ السلام. آپ کی بات اگر تسلیم کر لی جائے تو اس کا مطلب ہے کہ 1,24,000 کم و بیش انبیاء نہیں آئے, صرف ایک نبی آیا ہے, وہ تھے آدم علیہ السلام. آدم علیہ السلام نبی, ان کے بعد جو نبی آئے وہ آدم کا بنا بھائی اور مسیل. ایسے ہی ہے. یہ آپ کون سا لاجک فالو کر یہ لاجک میں ابھی سمجھاتا ہوں, یہی کام کرتے ہیں ہم. وہ نہیں ہے, کچھ اپنی تو سوچ. بھائی ہاں نہ تو کیا کرو طاہر میاں, آپ کیا یہ بات کو خرد بردی کر جاتے ہیں. یہ آپ لوگوں کو یہی سکھایا جاتا ہے, مربیوں کو, قادیانیوں کو. مجھے یہ بتائیں کہ آدم علیہ السلام نبی, ان کے بعد جو نبی آیا ان کا مسیل تھا کہ نہیں؟ میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کو, ہر بات میں تو کیڑے نہ ڈالیں نا. سمجھائیں, چلیں سمجھائیں آپ. ہر بات میں تو کیڑے سمجھائیں آپ, میں آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں. میں نے آپ کو بتا دیا, سمپل رکھے. کیا آپ اس کا اچار بنا رہے ہاں, ہیں, کیا کر رہے ہیں؟ یہ چار نہیں, میں دیکھیں میں تو بال کی کھال اتارتا ہوں. ڈیبیٹ ہوتی ہی یہ ہے, بات کی حقیقت. اب دیکھیں حقیقت سامنے دنیا کے جب آئے گی کہ یہ مرزئی کس طریقے کے لوگوں کو الو بناتے ہیں, یہ لوگوں کو ڈرامہ کس طریقے سے. وہ بندہ ادھر کھڑا ہوتا ہے, وہ لے جائیں گے اس کو, بس وہ کہتا ہے یار ابھی تو میں ادھر تھا, یہ مربی مجھے لے کدھر گیا. آپ میں روحانیت نہیں ہے. اچھا, بات اب جب دلائل سے وہ جناب شکست خوردہ ہو جاؤ تو یہ روحانی ہے. آخری یہ سننا ہوتا ہے, آخری آپ لوگوں کا یہی حال ہے, یہ روحانی. ارے ہم بات ہی کیا کر رہے ہیں, ہم بات ہی روحانیت کا کر رہے ہیں. اور طاہر صاحب بات کافی لمبی ہو گئی ہے, تو بہرحال صاحب دوستوں نے سن لیا, فیصلہ سننے والے کریں گے. آپ نے ثابت کرنا تھا کہ مرزا غلام قادیانی کی جو سٹیٹمنٹ ہے 10,000 مسیل مسیح, آپ نے اس کو ایک ثابت کرنا تھا, اور اس کے اندر جو صفر ہیں وہ جناب 4 صفر ہیں, 1 اور 4 صفرے. میں نے آپ کو کہا تھا 10,000 میں کتنے صفرے ہوتے ہیں, تو آپ نے تو بتایا ہی نہیں ہے. چلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو آپ نے ان 4 صفروں کو ہٹانا تھا, 4 صفروں کو ہٹا کر صرف 1 رہنے دینا تھا. اور مرزا نے تو 50 اور 5 میں صرف 1 صفر کو غائب کیا تھا. آپ نے ان 4 کو ختم کرنا تھا, لیکن بہرحال وہ اس میں آپ کامیاب نہیں ہوئے. تو جی بات یہ کہ آپ سے بات نہیں کر سکتے, آپ سے بات کرنا فضول ہے, کیونکہ آپ جو ہے نا ہر بات میں یا تو نیگیٹو نکالتے ہیں, اور یا جو ہے بھائی اس میں کچھ پازیٹیو ہو تو میں وہ پازیٹیو نکال لوں, آپ نکال دینا, پازیٹیو نکال لینا. آپ کس لیے ہیں, آپ کو ٹائم دیا گیا بولنے کا, بولیں آپ. آپ کی سوچ بہت خراب ہے. میری سوچ خراب ہے نا, میری سوچ نیگیٹو ہے نا, آپ پازیٹیو کریں اس کو. اچھا مجھے آپ بات کرنے, اسی وجہ سے تو آپ لوگ آن لائن نہیں آتے. میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں آن لائن آ کے گفتگو کریں لائیو. وہ ٹپ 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 لگائی ہوتی ہے فیس بک کے اوپر, جی واٹس ایپ کے اوپر لگائی ہوتی ہے کاپی پیسٹ کاپی پیسٹ. ارے آپ چپ ہوں گے کہ نہیں, مجھے 2 منٹ بات کرنے دیں. بولے بولے. آپ سے بات کرنا فضول ہے. وہ ایسے کہ آپ جو ہے نا ہر بات میں ایک تو کیڑے ڈھونڈتے ہیں, دوسرے جو ہے نا آپ وہ ہر بات میں نیگیٹو ڈالتے ہیں, اور ہر بات کا اچار بناتے ہیں, اور وہ اور کچھ نہیں. اچار ہم بناتے ہیں, یہ جو آپ نے بناتے ہیں وہ یہ جب سب کچھ تھک جاتے ہیں تو یہ روحانی بات ہے.
وہ اچار نہیں تو وہ کیا ہے بتائیں مجھے؟ جب پکڑا جاتا ہے مرضی، جب پکڑا جاتا ہے کی بات کر رہے ہیں جی طاہر صاحب بڑی معذرت کے ساتھ میں آپ کو ایک چیز یہاں سنانا چاہتا ہوں، آپ ناراض نہیں ہوئیے گا، آپ نے اب ناراض نہیں ہونا۔ مرزا غلام قادیانی نے شاید آپ کے لیے کہا تھا یا دنیا کے جتنے بھی قادیانی مربی لوگ ہیں ان کے لیے، سب کے لیے اس نے کہہ دیا، تو وہ میں ایک چیز آپ کو یہاں سنانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ وہ چیز کون سی تھی وہ سنیں ذرا۔ وہ ایسے نہیں سنا ہے، اس کا حوالہ میں پورا یہ دیکھیں کتاب ہے، کتاب کا نام ہے حیات احمد جلد اول، حیات احمد جلد اول، اور اس کا صفحہ نمبر 2۔ حیات احمد اس نے نہیں لکھا۔ کس کی لکھی ہے؟ اس نے نہیں لکھا۔ کس کی لکھی ہے؟ یہ مرزا صاحب نے نہیں لکھی۔ کس کی لکھی ہے؟ اچھا مجھے بتاؤ، اس نے لکھی ہے؟ کس کی لکھی ہے بتائیں آپ؟ نہیں یہ اس نے لکھی ہے۔ یہ کس نے لکھی ہے بتائیں، آپ بتا دیں، رائٹر کا نام بتائیں۔ مجھے بتائیں کہ یہ مرزا صاحب نے لکھی ہے۔ میں کہتا ہوں کہ مجھے رائٹر کا نام بتا دیں۔ میں کہتا ہوں کہ مجھے بتائیں کہ اس نے لکھی ہے مرزا صاحب نے۔ رائٹر کا نام بتا دیں مجھے صرف آپ۔ نہیں مجھے آپ صرف یہ بتائیں کہ اس نے لکھی ہے۔ مجھے رائٹر کا نام بتا دیں اس کا۔ دیکھیے اب پھر وہ جو کرتے جی ہیں وہ جی یہ مرزا غلام قادیانی نے نہیں لکھی، یہ اس کے صحابی نے لکھی ہے، شیخ یعقوب علی صاحب عرفانی نے، ٹھیک ہے؟ صفحہ ہے وہ اپنے نبی کی بات کو اپنی کتاب میں لکھ رہا ہے۔ سنیں تو دے، پہلے سن لے ٹھنڈے دل دماغ سے، ان کی کتاب لائے اور سنیں تو صحیح نا یار، 2 منٹ ہمیں بھی تو دے۔ صفحہ نمبر 269 وہ کہتا ہے مرزا قادیانی، جھوٹے آدمی کی یہ نشانی ہے کہ جاہلوں کے روبرو تو بہت لاف گزاف مارتے ہیں، مگر جب کوئی دامن پکڑ کر پوچھے کہ ذرا ثبوت دے کر جاؤ تو جہاں سے نکلے تھے وہیں داخل ہو جاتے ہیں۔ جہاں سے نکلے تھے وہیں داخل ہو جاتے ہیں۔ یہ آپ کے حضرت جی نے کہا ہے، میں نے نہیں کہا، قسم خدا کی میں نے نہیں کہا۔ جب کہا جائے دلیل تو دیتے جاؤ، اور جہاں سے نکلے تھے جمپ لگا کے وہیں داخل ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ آخری زمانے کے مولوی، ان کا نام نہ لیں، ان کا نام نہ لیں، وہ ان کو بیچ میں نہ لائیں، ان کو نہ بیچ میں لائیں۔ یہاں جو ہے نا گندی گندی باتیں ہو رہی ہیں، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیچ میں کیوں لا رہے ہیں؟ فرمایا ہے کہ باپ کی طرح بندر اور خنزیر ہے۔ اچھا مولوی، اچھا آخر میں یہی سننا ہوتا ہے طاہر صاحب آپ لوگوں سے کہ مولوی بندر اور سور ہیں، بس آخری یہ حرب ہے، یا روحانی یا یہ رٹے ہوئے طوطوں کی طرح یہ چیزیں، یہ روحانی روحانی روحانی، یا یہ بندر اور سور خنزیر۔ یہ حدیث شریف آپ ثابت کر رہے ہیں۔ ویسے یہ اندر داخل ہو کر کے آپ بول رہے ہیں، اب دیکھ لیں، آپ اندر داخل ہو کے بول رہے ہیں آپ طاہر صاحب، اچھا نہیں ہے، یہ درد ہوتا ہے، اس سے پیٹ میں درد ہوتا ہے، پیٹ میں درد۔ حدیث شریف ہے اور آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ وہی ہیں، سچی بات ہے۔ تو جس نے یہ عبارت لکھی ہے اس کو کیا کہیں گے؟ میں نے تو صرف پڑھ کے سنائی ہے، جس بندے نے یہ عبارت لکھی ہے اس کو کیا کہیں گے؟ اور یہ وہی ہے شیخ یعقوب علی عرفانی، مرزا قادیانی کا منہ بولا صحابی، اپنے نبی کی بات کو وہ اپنی کتاب میں لکھ رہا ہے، اور کیا کہیں گے اس کو آپ؟ یہ حدیث کتنی سچی ہے کہ وہ بندر خنزیر ہوں گے، اور یہ آپ نے ثابت کر دیا کہ یہ ہے آپ۔ چلیں وقت ابھی کافی ہو گیا طاہر صاحب، چلو جی طاہر صاحب کال کاٹ کے بھاگ گئے ہیں۔ یہ قادیانی مربیوں کا یہ طریقہ ہوتا ہے، اس لیے میں ان کو سکائپ کے اوپر بلاتا ہوں، فیس بک کے اوپر ٹپ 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 لگے ہوتے ہیں، قسم خدا کی ٹپ ٹپ لگے ہوتے ہیں، نہ صبح دیکھتے ہیں نہ رات دیکھتے ہیں، وہ کاپی پیسٹ جا رہی ہے، وہ کاپی پیسٹ جا رہی ہے۔ مربیوں کو جب کہتے ہیں آ جاؤ میدان میں آؤ آمنے سامنے، نہ پھر گھس جاتے ہیں وہیں جہاں سے نکلے ہوتے ہیں۔ تو وہ شیخ نے صحیح بات لکھی ہے اپنے مرزا قادیانی کی، بہت شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جتنے دوست سن رہے ہیں
یہ ایک پیغام بھی لیتے جائیں کہ کتاب آئی ہے بھائی ہماری، اور اس کتاب آپ پڑھیں، وہ پڑھنے کے لیے ہے، تو یہ نہیں ہے کہ اب آپ پڑھے ہی نہیں، ہم چھاپتے رہیں آپ پڑھے ہی نہیں، نہ ہی آپ لوگ کتابیں کوئی خود چھپواتے ہیں تو نہ ہی کسی کی چھپی ہوئی پڑھتے ہیں، پتہ نہیں آپ کیا کرتے ہیں، مجھے یہ بھی نہیں سمجھ آتی۔ مرزئی اپنے لٹریچر کے اوپر اتنا ورک کرتا ہے، اتنا لٹریچر چھاپتا ہے، تو ہماری قوم ایسی ہے نہ ہی لٹریچر چھپواتی ہے تو نہ ہی چھپے ہوئے کو پڑھتی ہے۔ تو بہرحال یہ بھی پیغام ہے کہ کچھ احساس کریں، کچھ سوچیں، یہ فتنہ بہت گند کر رہا ہے دنیا کے اندر۔ ان کا ایک بندہ بھی ہوتا ہے ایک شہر کے اندر، وہ وہاں گند ڈال دیتا ہے۔ اس کو گند کو صاف کرنے میں آپ لوگوں کا تعاون چاہیے، اس کی طرف سنجیدگی اختیار کریں، سنجیدہ ہو جائیں۔ بہت شکریہ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ مفتی سید مبشر رضا قادری ختم نبوت فورم کا منتظم اللہ حاضر تھا۔ یہ ڈیبیٹ ہو رہی تھی۔ ہمارے یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کو لازمی طور پہ سبسکرائب کریں۔ یہ جتنے سن رہے ہیں آپ لوگ نے لازمی سبسکرائب کرنا ہے، ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، جو نئی ویڈیو ہوتی ہے اس میں آتی ہے وہ آپ کو بھی مل جایا کرے گی۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔